Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Ameen, summa ameen. Tarjuma, Surah Al-Baqarah, Raku number 10, Ayat number 83. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ wa or is jab أَخَذْنَا ha dal wow pakarna lena thamna aur jab pakra humne mithaqa wow tha qaf pakka karna pukhta karna bandhna gira lagana mithaqa pakka pukhta kiya jaane wala aur jab pakda humne pukhta ahd bani israel se la na ta'buduna tum ibadat karo na tum ibadat karo illallahi magar ya siwaye allah ke wa aur bil walidaini bazir bhi saath walidain ke ihsana ihsan karo aur saath walidain ke ihsan wa aur vi wale Al-Qurba, Qarabat. Zil-Qurba ka matlab, Qarabat wale. Bracket mein likhiye, Qarabat-dar, Rishtedar. Wa Zil-Qurba aur Qarabat-dar, Qarabat wale, Rishte wale. Wal-Yatama aur Yateem. Wal-Masaqini aur Maskeen. Waqulu aur kaho linnasi husna liye ye waaste logon ke achhi baat husna husn wali husn ikhlaq wali husn mamlaat wali husna achhi wa aqimu salata aur tum qaim karo namaz wa atu zakata aur tum do hamza ta ya zakat summa phir tawallaitum wow lam ya phir jana mud jana peet phirna phir gaye mud gaye tum illa magar ya sawaye qalilan qaf lam lam thode minkum tum me se wa antum aur the tum mu'rizun ain razwan iraz karne wale wa aur is jab ایراز کرنے والے مو موڑنے والے وا اور اس جب اخذنا پکڑا ہم نے میثاقکم پختہ عہد تم سے لا تسفکونا سین فا کاف بہانا نہ تم بہاؤ دماءکم خون تمہارے
ولا اور نہ تخرجونا خراجیم اور نہ تم نکالو انفسکم نفسوں کو جانوں کو تمہاری من دیارکم دار کہتے ہیں گھر کو دیار اس کی جمع ہے گھروں سے تمہارے ثم پھر اقررتم اقرار کیا تم نے اقرار کیا تم نے وانتم اور تھے تم تشہدونا تم گواہ اور تھے تم گواہ تھے ثم پھر انتم ہو تم ہاؤلائی یہی لوگ پھر ہو تم یہی لوگ تقتلونا تم قتل کرتے ہو انفسکم نفسوں کو جانوں کو تمہاری وتخرجونا اور تم نکالتے ہو فریقاً ایک گروہ کو منکم تم میں سے من دیارہم گھروں میں سے ان کے گھروں میں سے ان کے تظاہرونا زوان ہا را کس کو کہتے ہیں پشت کو پیٹ کو تظاہرون تا تم کے لیے واؤنون جمع کے لیے روٹ ورڈ زو ہا را پیٹ پشت بیک تم پشت پر چڑھ جاتے ہو تم پشت پر چڑھ جاتے ہو اور کسی کے پیٹ کے اوپر بیٹھ کر جانور کے پیٹ پہ جب کوئی چڑھ جاتا ہے کسی اونٹ کے کسی ہاتھی کے کسی گھوڑے پر تو وہ کیا ہوتا ہے اس پر قابو پا لیتے ہیں اس پر غلبہ پا لیتے ہیں اس کو کنٹرول کر لیتے ہیں تظاہرونا علیہم تم چڑھائی کرتے ہو تم چڑھائی کرتے ہو اوپر ان کے بالاثمی سات گناہ کے والعدوانا اور زیادتی سات گناہ کے والعدوانا اور زیادتی وَإِن يَأْتُوكُمْ اور اگر وہ آئیں پاس کم تمہارے اسارا قیدی اور اگر وہ آئیں پاس تمہارے قیدی تفادوہم تم فدیہ لیتے ہو ان سے اور اگر وہ آئیں پاس تمہارے قیدی تم فدیہ لیتے ہو ان سے وا اور ہوا وہ محرم علیکم اخراجہم حرام ہے حرام کیا جاننے والا ہے حرام ہے علیکم اوپر تمہارے اخراجہم اخراج نکالنا ان کا افتؤمنون کیا پس تم ایمان لاتے ہو ببعض الکتابی بازر بھی ساتھ بعض کچھ پر کتاب کے وتکفرونا اور تم کفر کرتے ہو تم انکار کرتے ہو ببعض ساتھ بعض کا یا ساتھ کچھ کا
کیا پس تم ایمان لاتے ہو سات باز پر یا کچھ حصوں پر کتاب کے اور تم کفر کرتے ہو سات باز یا کچھ حصوں پر؟ فما آگے الا رہے پس نہیں جزاء بدلہ من يفعل جو وہ کرے گا ذالکا یہ کیا بعض حصوں پر ایمان لانا اور بعض حصوں کا انکار کرنا پس بدلہ جو وہ کرے گا یہ منکم تم میں سے الا مگر خزیون رسوائی ذلت فی الحیات الدنیا بیچ حیات ہایا یا زندگی سے ہے بیچ زندگی میں الدنیا دنیا کی بیچ زندگی میں دنیا کی ویوم القیامتی اور قیامت کے دن یردونا را دال دال وہ لوٹائے جائیں گے وہ پلٹائے جائیں گے وہ پلٹیں گے نہیں وہ پلٹائے جائیں گے الا طرف اشد العذاب بہت سخت بہت شدید عذاب میں وما اللہ بغافل عما تعملون اور ما نہیں اللہ بازر بھی سات غافلن غافل عما کن دو حروف سے بنتا ہے ان اور ما سے جو تعملونا تم عمل کرتے ہو اولائک الذین یہی وہ لوگ ہیں جو یا جنہوں نے اولائک الذین اشتروا الحیات الدنیا بالآخرہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے شین را یا خریدنا بیچنا سودا کرنا جنہوں نے سودا کر لیا ہے دنیا کی زندگی کا بالآخرہ ساتھ آخرت کے فلا پس نہیں یخففو وہ کم کیا جائے گا وہ گھٹایا جائے گا وہ ہلکا کیا جائے گا عنہم العذاب ان سے عذاب پس نہیں وہ گھٹایا جائے گا ان سے عذاب وَلَهُمْ يُنصَرُونَ اب بتائیں نہیں وہ مدد کریں گے نہیں وہ مدد کیے جائیں گے پہلے حرف پر جو یہ پیش ہے وہ کرتے نہیں مجہول کی علامت آ جاتی اور نہ وہ يُنصَرُونَ وہ مدد کیے جائیں گے وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً آتَيْنَا دیا ہم نے مُوسَى الْكِتَابَ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب وَقَفَّيْنَا قَوْفْ فَا وَاو قَوْفْ فَا حَمْزَ وَاو نہیں قَوْفْ فَا حَمْزَ پیٹ یا پشت کے پیچھے ہونا اور کوئی چیز جو پیٹ کے پیچھے ایک چیز کے پیٹ کے پیچھے دوسری اور اس کے پیچھے دوسری اس کا مطلب کیا ہوتا ہے لگاتار لگاتار پے در پے کانٹینیوس کنسیکٹو اور پے در پے بھیجے ہم نے اور لگاتار پے در پے بھیجے ہم نے من بعدی ہی سے بعد اس کے اب یہاں پہ ہی کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف اور لگاتار بھیجے ہم نے سے بعد اس کے برسلی سات رسول
وَآتَيْنَا اور دیا ہم نے عیسیٰ بن مریم البیناتی عیسیٰ ابن مریم کو عیسیٰ بن مریم عیسیٰ ابن کس کو کہتے ہیں بیٹے کو المریم مریم علیہ السلام کے البینات بینات کا روٹ ورڈ با یا نون بین کہتے ہیں کلیئر واضح بیان بھی اسی سے ہے بیان کیا ہوتا ہے کسی چیز کو کلیئر کرنے والی بات بینات کلیئر کٹ واضح روشن نشانیاں بینات کا لفظ جہاں پہ بھی آئے گا اس کا ترجمہ آپ ہمیشہ کیا کریں گے واضح یا روشن نشانیاں کیونکہ یہ کیا ہے مذکر نہیں ہے جمع ہے اور مؤنث ہے تا کی وجہ سے مؤنث اور الف تا کی وجہ سے مؤنث کی جمع وَأَيَّدْنَاهُ اور مدد کی کس نے نا ہم نے کس کی ہو اس کی اور مدد کی تائید کی ہم نے اس کی بروح القدس ساتھ روح قدس کے ساتھ روح قدس کے یا ساتھ پاکیزہ روح کے آفا کلما آ کیا فا پس کلما جب کبھی کیا پس جب کبھی جاءکم آ گیا پاس تمہارے رسول کوئی رسول یا ایک رسول یعنی وین ایور آپ کے پاس ایک رسول آیا ہاں کیا پس جب کبھی وہ آ گیا پاس تمہارے رسول ایک رسول بیما ساتھ جو لا نہیں تاہوا وہ اچھا لگا وہ پسند آیا انفسکم نفسوں کو جانوں کو تمہاری انفسکم استکبرتم جانوں کو تمہاری تم نے کیا کیا کاف بارا اور سین اور تا تم نے تکبر کیا تم نے بڑا بننے کی کوشش کی ففریقن پس ایک گروہ پس ایک گروہ کذب تم جھٹلایا تم نے تکذیب کرنا جھٹلانا انکار کر دینا جھوٹا کہنا پس ایک گروہ جھٹلا دیا تم نے وفریقن تقتلون اور ایک گروہ کو تم قتل کرتے ہو وقالو اور انہوں نے کہا یا وہ کہتے ہیں قلوبنا دل ہمارے غلف غلاف میں ہے پردے میں ہے عین لام فا ڈھانپ لینا کور کر لینا بل بلکہ لعنہم اللہ لعنت کرتا ہے ان پر اللہ بلکہ لعنت کرتا ہے ان پر اللہ بکفرہم ساتھ ان کے کفر کے فقلیلن پس تھوڑے ما یؤمنون جو وہ ایمان لاتے ہیں ولما اور جب کبھی جاءہم آ گیا پاس ان کے کتاب ایک یا کوئی کتاب من عند اللہ عندہ پاس من سے اللہ کے پاس سے مصدق لما معہم تصدیق کرنے والا صاد دال قاف تصدیق کرنے والا لیے یا واسطے جو مع ساتھ ہم ان کے
یہ ٹرم بار بار قرآن میں آئے گی, جیسے بینا یدیہم بینا ایدیہم, میں نے بتایا تھا نا آپ کو کہ درمیان ان کے دونوں ہاتھوں کے کا مطلب کیا ہوتا ہے, آگے ان کے. تو تورات اور انجیل کا جب بھی تذکرہ آئے گا مصدق لما معہم بار بار آئے گا, تصدیق کرنے والے واسطے جو ساتھ ان کے, یعنی تورات اور انجیل ان ساری کی ساری باتوں کی تصدیق قرآن کرتی ہے جو تورات اور انجیل میں موجود ہے. تو یہ قرآن کے لیے الفاظ آتے ہیں, تصدیق کرنے والا واسطے یا لیے جو ساتھ ان کے, ان کے ساتھ کیا ہے, ان کے پاس تورات اور انجیل ہے, اور قرآن کیا ہے, مصدقاً اس ان کتابوں کی تعلیمات کی تصدیق کرتی ہے. وقالو اور وہ تھے, من قبلو پہلے سے, یستفتحونا یا کا مطلب وہ, واؤنون جمع سین اور تا طلب کرنا کوشش کرنا ایفرٹ کرنا, اور بیچ میں ورڈ فاتحا, وہ فتح مانگتے تھے, وہ فتح مانگتے تھے, وہ فتح یا کامیابی طلب کرتے تھے, اور وہ تھے پہلے سے وہ فتح مانگتے تھے, علی الذین کفروا اوپر ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا, فلما پس جب کبھی, جا اہم آ گیا پاس ان کے, ما عرفو جو, عین رافا, معروف کون سی چیز ہوتی ہے, معروف ہوتی ہے جو جانی پہچانی ہوتی ہے, نام روٹین, یہ بڑی معروف سی چیز ہے, جانی پہچانی سی چیز ہے, ہم نارملی اس کو جانتے پہچانتے ہیں, کامنلی ریکگنائزڈ. عرفا تعارف, آپ کی تعریف, آپ کا تعارف کیا ہوتا ہے, تعارف کسی کے پہچان کا ذریعہ بنتا ہے, اور تعریف بھی کسی کی صفات کی پہچان کا ذریعہ بنتی ہے. سمجھ آیا مطلب عین رافا کا, عرفا کا مطلب پہچاننا. پس اب آ گیا پاس ان کے, ماں جو عرفو انہوں نے پہچانا, اس نے پہچانا کیوں نہیں ہے, انہوں نے کیوں نہیں ہے, واو الف جمع کی علامت ہے, جو انہوں نے پہچانا تو انہوں نے کیا کیا, کفرو انہوں نے کفر کیا, بیہی ساتھ اس کے, کس کے ساتھ, جو انہوں نے پہچانا تھا, فلعنت اللہ پس لعنت ہے اللہ کی, علی الکافرین اوپر کافروں کے, بئس ما اشتروا, بئس کا مطلب ہوتا ہے برا, بئس بئس المحاد, برا ہے ٹھکانہ, جہنم کے لیے آتا ہے, بئس کا مطلب ہے برا, بئس کے بعد جب ماں آ جائے تو بئس کا مطلب ہو جاتا ہے بہت برا, ماں کا مطلب جو ہی رہتا ہے, لیکن بئس کے بعد جب ماں آ جائے تو بئس کا مطلب ہو جاتا ہے بہت برا ہے, تو بئس ماں کا مطلب بہت برا ہے جو, اشتروا انہوں نے سودا کر لیا, بھی ساتھ اس کے, انفسہم نفسوں یا جانوں کا ان کی, بہت برا ہے جو انہوں نے سودا کر لیا, ساتھ اس کے ان کی جانوں کا, ان یکفروا یہ کہ وہ کفر کرتے ہیں, یہ کہ وہ انکار کرتے ہیں, بما انزل اللہ, بما انزل اللہ ساتھ جو اتارا نازل کیا اللہ نے, باغین باغین یا سرکشی, سرکشی بغاوت, ان ينزل اللہ ان یہ کہ وہ اتارا ہے, وہ نازل کیا ہے اللہ نے, من سے فضلی ہی فضل سے اس کے, سرکشی بغاوت یہ کہ وہ اتارا ہے اللہ نے فضل سے اس کے, علا اوپر,
مَيَّشَاءُ جس پر وہ چاہتا ہے. من سے عبادہ عبد اور عباد بندوں میں سے اس کے. فَبَاءُ پس انہوں نے کما لیا. They earned. پس انہوں نے کما لیا. بِغَضَبٍ عَلَى غَضَب ساتھ ایک غضب اوپر غضب کے. ساتھ ایک غضب ایک ناراضگی ایک عذاب اوپر غضب یا عذاب یا ناراضگی یعنی کہ اللہ کے غضب بالائے غضب کے مستحق ہو گئے. وا اور للکافرین لیے یا واسطے کافروں کے عذاب محین ایک عذاب ہے. ہا واؤنون رسوائی کو کہتے ہیں. محین رسوا کرنے والا رسوا کن. اور لیے یا واسطے کافروں کے ایک عذاب ہے رسوا کن رسوا کرنے والا. وا اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے. لہم واسطے ان کے آمنو کیا کرو یہ آرڈر ہے تم ایمان لے آؤ. اور جب کہا جاتا ہے واسطے ان کے تم ایمان لے آؤ بما ساتھ جو انزل اللہ اتارا نازل کیا اللہ نے. قالو وہ کہتے ہیں نؤمنو ہم ایمان لاتے ہیں یا ہم ایمان لائیں گے. مضارے ہے نا نون ہم کے لیے حمزہ میم نون اس کا روٹ ورڈ ہے اور مضارے کا ترجمہ حال اور مستقبل دونوں کے لیے ہوتا ہے. ہم ایمان لاتے ہیں یا ہم ایمان لائیں گے بما ساتھ جو انزلا اتارا یا اتارا گیا ساتھ جو اتارا گیا علینا اوپر ہمارے. ویکفرونا اور وہ کفر کرتے ہیں اور وہ انکار کرتے ہیں بما ساتھ جو وراءہ پیچھے اس کے. واو را یا اوریا کہتے ہیں کسی چیز کو جو چھپا دی جاتی. یو آر ای چھپا دینا. اور پوشیدہ چیز جو پیچھے ہوتی ہے کمر کے بیک کے پیچھے ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے. میرے پیچھے یہ چیز ہے مجھ سے کیا ہے. وہ کہتے ہیں نا آنکھ اوجھل پہاڑ اوجھل. آنکھوں سے پیچھے جو چیز ہوتی ہے وہ چاہے کتنی بڑی ہو وہ چھپ جاتی ہے نظر نہیں آتی نا. تو لہٰذا وراءہ پیچھے اس کے. وہو الحق اور وہ حق ہے. اور وہ حق ہے مصدق لما معهم تصدیق کرنے والا واسطے جو ساتھ ان کے. قل کہہ دیجئے فلما پس لما کیوں. قل کہہ دیجئے فا پس لما کیوں. تقتلونا تم قتل کرتے ہو. کیوں تم قتل کرتے ہو. انبیاء اللہ انبیاء جمع ہے نبی کی. روٹ ورڈ ہے نون با حمزہ. نبا کہتے ہیں خبر کو. نبی کون ہے خبر دینے والا اور نبی کی جمع انبیاء. کیوں تم قتل کرتے ہو نبیوں کو اللہ کے. من قبلو پہلے سے. ان کنتم مؤمنین اگر ہو تم ایمان لانے والے.
وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً جَاءَكُمْ آ گیا پاس تمہارے موسیٰ علیہ السلام یا وہ لے آئے پاس تمہارے موسیٰ علیہ السلام بِالْبَيِّنَاتِ سات روشن نشانیاں سُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ سُمَّ پھر اتَّخَذْتُم پکڑ لیا بنا لیا کس نے تم نے الْعِجْلَ بچڑا یہ عِجْلَن نہیں ہے کوئی بچڑا نہیں ہے کوئی بچڑا کیوں نہیں ہے کیونکہ وہ خاص بچڑا ہے جس کی بات ہو رہی جس کو سونے کے بچڑے کو انہوں نے اپنا معبود بنایا تھا پھر پکڑ لیا بنا لیا تم نے بچڑا کب بنایا مِن بَعْدِهِ سے بعد اس کے وَانْتُمْ ظَالِمُونَ عورتیں تم ظلم کرنے والے وَإِذْ أَخَذْنَا اور جب پکڑا ہم نے مِيثَاقَكُمْ پختہ ہے تم سے وَرَفَعْنَا رَفَعَيْنَ اردو میں رفعت بلندی بلند کیا نا ہم نے اور جب پکڑا ہم نے پختہ عہد تم سے وَرَفَعْنَا اور اوپر کیا بلند کیا ہم نے فَوْقَكُمْ اوپر تمہارے اَتْتُور تور کو اوپر کر دیا اور کیا کہا خوزو پکڑو امر ہے آرڈر ہے تم پکڑو ما آتیناکم جو دیا ہم نے تم کو جو دیا ہم نے تم کو اور کیسے پکڑو بِقُوَّتٍ ساتھ ایک قوت کے قوی کہتے ہیں نا مضبوط کو ساتھ مضبوطی کے ساتھ طاقت کے ساتھ ایک قوت کے اور پکڑے ہی نہ رکھو اور کیا کرو وَاسْمَعُوا اور تم سنو سین میم عین اردو کا لفظ سماعت اور سنو قَالُوا انہوں نے کہا اللہ نے کہا پکڑو میرے احکامات کو اور سنو جو میں بتاتا ہوں انہوں نے کیا کہا سمعنا ہم نے سنا وَعَصَوَيْنَا اور نافرمانی کی ہم نے اللہ نے آگے وجہ بتائی وَأُشْرِبُ شِن رَوْبَ پینے پلانے کے ساتھ ہے نا پہلے پیش ہیں اور وہ پلائے گئے وَأُشْرِبُ اور وہ پلائے گئے فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بیچ دلوں میں ان کے بچڑا یعنی اتنے رچ کسی چیز کو پلا دیں تو کیا ہوتا ہے وہ چیز وہ کہتے ہیں فلان ہے تو ایسے جیسے اس کی گھٹی میں رچ بس گئی ہے اس نے تو پی لیا کھاتا پیتا ہے اس کو اور وہ پلائے گئے بیچ دلوں میں ان کے بچڑا بِکُفْرِ ہیں کہ ان کے نافرمانی کی وجہ یہ تھی کہ ان کے تو دلوں میں بچڑے کی محبت بس انڈے لی گئی تھی بہت زیادہ پیار تھا ان کو بچڑے اسی وجہ سے تو وہ سنتے تھے اور کہتے تھے سمعنا وعصینا جب شرک آ جائے نا تو ایسے ہی ہوا کرتے ہیں اللہ شرک کو سمجھنے اور اسے بچنے کی توفیق دے اور وہ پلائے گئے بیچ دلوں میں ان کے العجلا بچڑا پہ کفرہم ساتھ ان کے کفر کے قل کہہ دیجئے بِسَما بہت برا ہے بہت برا ہے ما جو یَأْمُرُكُم وہ حکم دیتا ہے تم کو حمزہ میم را امرا حکم دینا وہ حکم دیتا ہے تم کو بِهِ ساتھ اس کے ایمانُكُم ایمان تمہارا اِن كُنتُم مؤمنین اگر ہو تم ایمان لانے والے ان اگر کنتم ہو تم مؤمنین ایمان لانے والے قل کہہ دیجئے
ان اگر کانت وہ ہے لاقوم واسطے تمہارے الدار الاخرت گھر آخرت کا ٹھکانا یا گھر آخرت کا عند اللہ پاس اللہ کے خالصتن خالص من دون الناس سے سوائے لوگوں کے سے سوائے لوگوں کے فتمنوا الموت بس تم تمنا کرو آرزو کرو خواہش کرو بس تم تمنا کرو آرزو کرو خواہش کرو الموت موت کی ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچ بولنے والے کہ اگر تمہارا خیال ہے کہ تمہیں جہنم کی آگ نہیں پکڑے گی اور اس دعوے میں سچے ہو تو پھر تمہیں تو تمنا کرنی چاہیے کہ ہمیں موت آ جائے اگر اپنے اس دعوی نجات آخرت میں تم سچے ہو تو پھر موت کی تمنا کرو وَلَنْ يَتَمَنَّهُ أَبَدًا وَا اور لَنْ ہرگز نہیں definitely not ہرگز نہیں يَتَمَنَّهُ وہ تمنا کریں گے آرزو کریں گے خواہش کریں گے ہو اس کی اب ہو کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے موت کی ہرگز نہیں وہ آرزو یا تمنا کریں گے اس کی آبادن کبھی بھی کیوں بما سات جو قدمت قدم کہا جاتا ہے قدم جب میں بڑھاتی ہوں تو پیچھے بڑھاتی ہوں یا آگے آگے قدمت آگے بھیجا قدمت آگے بھیجا ایدیہم ہاتھوں نے ان کے ساتھ جو آگے بھیجا ہاتھوں نے ان کے اس کا مطلب کیا ہے بہ محاورہ مطلب یعنی جو اپنے ہاتھوں کا کیا کرایا ہاتھوں کا کچا چٹھا جو بھیجا ہوا ہے نا اعمال نامہ اس کی وجہ سے کبھی وہ موت کی تمنا نہیں کریں گے بما قدمت ایدیہم ساتھ جو انہوں نے اپنے اعمال آگے بھیجے واللہ اور اللہ علیم جاننے والا ہے بالظالمین ساتھ ظلم کرنے والوں کو وا اور ولا تجدنہم یہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا آج میں پھر دہرا دوں جب لام کے بعد کسی فعل میں نون مشدد آ جائے لام اور نون مشدد جب کسی فعل میں آ جائیں تو اس میں تاکید اور سٹریس کا معاملہ موجود ہے لام اور نون مشدد کا مطلب ہوگا البتہ ضرور تا سے تم بیچ میں روٹ ورڈ یہاں تو صرف جیم دال ہے میں نے آپ کو بتایا تھا تین ورڈز حروف علت حمزہ واؤ اور یا یہ بسا اوقات ایکچوئل ورڈ میں سے ایبسنٹ بھی ہو جاتے ہیں اور بسا اوقات ایک کی جگہ دوسرا بھی آ جاتا ہے روٹ ورڈ واؤ جیم دال واجد اللہ سبحانہ تعالی کی صفت پانے والا ولا تجدنہم اور ہرگز نہیں تم پاؤ گے ان کو احرص الناس ہرگز نہیں اور البتہ ضرور میں نے اپوزٹ آپ کو ترجمہ دے دیا نا اور البتہ ضرور تم پاؤ گے ہم ان کو احرص سب سے زیادہ حریص حرص ہوتا نا لالچ اور تمہ اور بہت زیادہ ڈیزائر ہونا سب سے زیادہ حریص الناس لوگوں میں سے علی حیات اوپر زندگی کے یعنی جو جنت میں داخلے کے دعوے کرتے ہیں اللہ نے کہا اچھا جاؤ تمہارا خیال ہے تم نے مرتے ساتھ جنت میں چلے جانا جاؤ پھر موت مانگو پھر یہاں پہ دنیا پہ کیوں رہتے ہو
انہوں نے کہا نہیں, اصل میں ان کا حال یہ ہے, یہ تو زندگی کیا, یہ تو کبھی موت مانگیں گے نہیں, تو دنیا کے بڑے حریص. اور البتہ ضرور تم پاؤ گے ان کو سب سے زیادہ حریص لوگوں میں سے اوپر زندگی کے. وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا, اور ان لوگوں میں سے جنہوں نے شرک کیا. وہاں اور من الذین, ان لوگوں میں سے جنہوں نے اشرکو شرک کیا. یا ودو, واو دال دال, پسند کرنا, محبوب رکھنا, محبت کرنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایک صفاتی نام ہے الودود. الودود کون ہے؟ بہت زیادہ محبت کرنے والا. وہ واحد ذات اس سے زیادہ کوئی محبت کر ہی نہیں سکتا. ودود فعول کے وزن پر مبالغے کی حد تک محبت کرنے والا, ال لگا کر وہ اسپیسیفکلی صفت اللہ کے ساتھ ایسوسیٹ. یا ودو, وہ بہت زیادہ چاہیں گے, وہ بہت زیادہ پسند کریں گے, وہ بہت زیادہ محبوب رکھیں گے, وہ بہت زیادہ چاہیں گے. احدہم, ایک ان میں سے, وہ بہت زیادہ چاہے گا. احدہم, ایک ان میں سے, یعنی ہر ایک ان میں سے. لو, کاش. یعمرو, وہ عمر دیا جائے. بہت زیادہ چاہے گا, وہ بہت زیادہ پسند کرے گا, وہ محبوب رکھے گا ہر ایک ان میں سے. کاش وہ عمر دیا جائے. الف سنتن, ہزار سال. ہزار سال. وما ہوا, اور نہیں وہ, بمزاحزحی, ساتھ, عاجز کرنے والی ہی اس کو, روکنے والی, عاجز کرنے والی, رکاوٹ ڈالنے والی ہی اس کو, من العذابی, عذاب سے, ایعمر, اگر وہ عمر دیا جائے. یعنی اگر کسی کو ہزار سال کی بھی عمر دی جائے تو وہ لمبی عمر اس کو عذاب سے بچا نہیں سکتی. عذاب سے بچا سکتی ہے چاہے چھوٹی چاہے بڑی زندگی میں کسی کی عمل اور ایمان. لمبی عمر یا عمر کی طوالت کسی کو عذاب سے بچا نہیں سکتی. واللہ, اور اللہ, بصیرون, دیکھنے والا ہے, بما یعملون, سا جو وہ عمل کرتے ہیں. صدق اللہ العظیم. آمین سم آمین.